الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. سورة بقرة کی آیت نمبر 186 سے متعلق کل کچھ باتیں پیش کی گئی تھی، اور اسی سلسلے کی یہ کڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے اور رمضان کی عبادتیں ذکر کرنے کے ساتھ رمضان کی ایک بہت ہی عظیم اور محتم بشان عبادت کا تذکرہ فرمایا، جسے ہم اور آپ دعا کے نام سے جانتے ہیں، جس کے بارے میں حدیث ہے دعا هو العبادہ، دعا ہی عبادت ہے. یعنی دعا عبادت کی اہم ترین قسم، افضل ترین قسم. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس شیء اکرم علی اللہ من الدعا، اللہ کے نزدیک دعا سے زیادہ قابل عظمت اور عظیم چیز نہیں ہے. اس لیے دعا میں سبقت کرو، دعا کی کوشش کرو. اللہ تعالیٰ نے جن انبیاء سابقین کی فضیلت بیان فرمائی، جن کو اللہ تعالیٰ نے سارے عالم پر فضیلت دی، ان کی عظیم ترین خوبیوں میں سے ایک اہم خوبی اللہ نے بیان فرمائی انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا، کہ یہ انبیاء سابقین جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، داود اور سلیمان علیہ السلام، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، جن کی دعا کو اللہ نے قبول فرمایا جب مچھلی کے پیٹ میں تھے اور اللہ نے نکال دیا، اور حضرت ایوب علیہ السلام جن کو اللہ نے 18 سال آزمائشوں کی آگ میں تپایا اور اللہ نے اس کے بعد شفا عطا فرمائی، اور جو نعمتیں چھن گئی تھی وہ ساری نعمتیں دی. کیوں؟ انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین، اس لیے کہ یہ وہ انبیاء سابقین جو خیرات میں، نیکیوں میں سبقت کرتے تھے، ایک دوسرے سے آگے بڑھتے تھے، انتظار نہیں کرتے کل کریں گے، پرسوں کریں گے، ہاں کر لیں گے، نہیں، فوراً جو خیر کا معاملہ آتا، حکم آتا، اس میں دیر نہیں کرتے تھے. اور وَيَدْعُونَنَا رَغْبًا وَرَحْبًا، اور اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے رغبت کے ساتھ اور رہبت کے ساتھ، یعنی اللہ کی طرف ان کا جھکاؤ ہوتا تھا، امید بھری آنکھوں سے ان کے دل بھی اللہ کی امید سے لبریز ہوتے اور اللہ کی رحمت کے امیدوار ہوتے، امید کے ساتھ اور رغبت کے ساتھ اور خوف کے ساتھ بھی، اللہ کے عذاب سے ڈرتے بھی تھے اور اللہ کی رحمت سے امید بھی رکھتے تھے. تو معلوم ہو کہ دعا کی قبولیت کے اہم ترین اسباب میں سے یہ ہے کہ ہم جب دعا کریں تو اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھیں. انا عند ظن عبدی بھی، میں اپنے بندوں کے گمان کے ساتھ ہوں، اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ کے عذاب سے ڈریں. جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا اور اس وقت فرشتہ آیا اور کہا کہ اللہ نے حکم دیا اگر آپ کہیں تو آسمان سے بارش برسا دیں، بجھ جائے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا، کون سی دعا پڑھی تھی؟ ڈائریکٹ حسبی اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، وہی ہمارے لیے کارساز ہے. جب انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کیا اور اللہ کو پکارا تو اللہ نے اس آگ کو سلامتی اور ٹھنڈی بنایا یا نہیں بنایا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی فتح پاکدامنی پر جب حملہ ہوا اور منافقین نے شرنگیزی کی جس میں کچھ مسلمان بھی نادانی میں شریک ہو گئے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی کا سہارا نہیں لیا، ڈائریکٹ اپنے معاملہ اللہ کے سامنے رکھا. فصبر جمیل، صبر ہی بہتر ہے، واللہ المستعان علی ما تصفون، اور جو کچھ یہ لوگ بیان کر رہے ہیں ان سے ان کے مقابلے میں اللہ ہی سے مدد مانگیں گے، اور بڑا حسبی اللہ ونعم الوکیل، اللہ میرے لیے کافی ہے. تھی یہ دعاؤں کا اثر اللہ تعالیٰ کی امید سے اور رغبت کے ساتھ جب ہو تو اللہ تعالیٰ بندوں کی دعا کو قبول فرماتا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے دعا کی آداب بھی بتائے کہ دعا کرنا چاہیے کیسے. ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا یحب المعتدین، اپنے رب سے دعا کرو عاجزی کے ساتھ، اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے دعا کرو، للچائی نگاہوں سے دعا کرو، اور یہ سمجھو کہ سارے نیٹورک بند ہیں، صرف اللہ کا نیٹورک کھلا ہے، اب کہیں ہم مل بھی سکتا ہے نہیں بھی مل سکتا ہے تو کیسے ہوگا. ان اللہ لا یستجیب من دعاء قلب غافل،
جس کا دل غافل ہو، لہو لعب میں مشغول ہو، اور یوں بے رغبتی سے دعا کرے، اللہ ایسے بندے کی دعا کو اہمیت نہیں دیتا، قبول نہیں کرتا. اس لیے دعا کرو تو اذا سألتم اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، یقین کیجئے کہ اللہ ہی دعا قبول کرے گا، اس کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں ہے. اس الحاح زاری سے دعا کرنے پر مشرکین مکہ کی جب دعا قبول ہو سکتی ہے تو موحدین کی دعا کیوں نہیں قبول ہوگی بھائی؟ فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، کشتیوں میں سوار ہوتے تھے اور ان کا پانی جہاز ڈوبنے کے قریب ہو جاتا، تیز ہوائیں چلتی اور لگتا کہ بس طوفانی ہواؤں میں کشتی ڈوب جائے گی، وہ اپنے باطل معبودوں کو بھول جاتے. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، اور دعا کرتے کہ اللہ ہم تجھی سے پکارتے ہیں اور تو اگر نکال دے ہم شرک نہیں کریں گے. لَئِنْ أَنْجَانَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ، لیکن اللہ جب نکال دیتا. فَإِذَا نَجَّاهُمْ فَإِذَا نَجَّاهُمْ مِنَ الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ، پھر شرک کرنے لگتے. تو جب اللہ ان کی دعاؤں کو قبول کر سکتا ہے، جب الحاح وزاری کے ساتھ دعا کی گئی، اخلاص کے ساتھ دعا کی گئی، تو مؤمنین موحدین کی دعا کیوں نہیں قبول ہوگی؟ تضرعا ونتی تضرعا، يتضرع يبتغي لله، اور وہ خفیہ چلا کے نہیں بھائی. ٹھیک ہے بھائی، قرآن کی آیتیں ہم پڑھتے ہیں آواز سے، سورہ فاتحہ دعا ہے کیونکہ یہ عبادت میں شروع ہے، لیکن عام دعائیں جو اللہ کی راہ میں پیش کریں، انفرادی جو دعائیں کریں تو زور سے نہ پڑھیں، آہستہ کریں. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں خشوع خضوع زیادہ پیدا ہوتا ہے، ایک ریاکاری سے بھی انسان محفوظ ہوتا ہے، اور کیا مانگ رہا نہیں مانگ رہا کوئی دوسرا سن لے گا مذاق اڑا سکتا. آخر حضرت زکریہ علیہ السلام بڑھاپے کی عمر کو پہنچے کہ نہیں پہنچے؟ ہڈی کمزور ہو چکی تھی، بیوی بھی بانج ہے، سارے نیٹ ورک بند ہے، بیوی بھی بانج ہے، ہڈی کمزور ہو چکی ہے، بال سفید ہو چکے ہیں، اور اس وقت کہہ رہے ہیں کہ لم اکن بدعائے ربک شقیہ، ہم تیری رحمت سے نا امید نہیں ہے، ہمیں نیک اولاد عطا فرما. تو اللہ نے کیا کہا یا کہ نہیں کیا؟ اللہ نے ان کو، اللہ نے ان کے اندر قوت پیدا کیا نہیں کہ ایک وصلحنا لہ زوجہ، بیوی کو بھی صحیح کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ سارا معاملہ اللہ سے جڑا ہوا ہے، الیہ یرجع الامر کل فاعبدہ وتوکل علیہ، سارے امور اللہ کی طرف لوٹائے جاتے ہیں، سارے امور اللہ کی طرف لوٹتے ہیں. اس لیے اللہ کی عبادت کرو اور اللہ پر توکل بھروسہ کرو. اللہ نے حضرت یحییٰ علیہ، حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا قبول کر کے اللہ نے یحییٰ علیہ السلام کی بشارت دی نہیں دی، لیکن یہ بھی کہا، بشارت دیتے وقت کہا وسب الحمد ربی کا بلاشی ولیبکار، ملے گا لڑکا نیک، لیکن صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کر. اللہ صبح و شام کی دعاؤں کا اہتمام کیجئے، یہ دعا کی قبولیت کا زیادہ امکان ہوتا ہے. اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا وذکر ربک فی نفسک تضرعا وخیفۃ، اپنے رب کو پکارو عجزی کے ساتھ، آہستگی کے ساتھ اور ڈرتے ہوئے، اللہ سے ڈریے انشاءاللہ، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول کرے گا اور اللہ کے درجات بلند کرے گا. اللہ نے ان لوگوں کی تعریف کی جو بستروں سے الگ ہو گئے اور اللہ کے ڈر و خوف سے جاڑے کے موسم میں بھی اور ٹھنڈی کے موسم میں بھی رات میں اٹھ کر عبادت کرنے کے لیے انہوں نے پرواہ نہیں کی کہ ٹھنڈی لگ رہی ہے کہ جاڑا لگ رہا ہے. اللہ نے تعریف کی تتجا جنوب ان المضار يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، یہ لوگ اپنے خوابگاہوں سے، بستروں سے الگ ہو گئے اور اپنے رب کو پکارنے لگے، اس حال میں کہ اپنے رب کو پکارتے ہیں کیسے؟ امید کے ساتھ اور خوف کے ساتھ، اور جو کچھ ہم نے دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. تو پوشیدہ انداز میں عبادت کرتے ہیں، لوگوں کی نگاہوں سے چھپے ہوئے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے، اس لیے اللہ نے ان کے لیے نعمت بھی جنت رکھی ہے جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی دل پر کھٹکا ہو. تو لہذا دعاؤں سے کبھی انسان کو نا امید نہیں ہونا چاہیے، کیوں؟ یا تو اسی وقت ملے گا، یا نہیں تو اللہ کسی مصیبت کو دور کرے گا، یا نہیں تو اللہ آخرت میں گناہوں کا ذخیرہ، نیکیوں کا ذخیرہ جمع فرمائے گا. اس لیے اس سلسلے میں سلف صالحین کا مسلک یہی ہے کہ انسان دعاؤں سے نہ تھکے، بلکہ جس قدر ممکن ہو اللہ سے دعا کرے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں کتنی لمبی دعا کی، ظہر کے بعد سے لے کر مغرب تک دعا کرتے رہے، اب اس طرح کہ آپ کی سواری کی لگام جب ہاتھ سے چھوٹ رہی تھی تو ایک ہاتھ سے آپ نے سواری کی لگام کو پکڑا اور دوسرا ہاتھ اللہ کی راہ میں اٹھائے رہے، یعنی اس لمحے کو بھی ضائع ہونے نہیں دیا. اور بہت ساری دعائیں آپ نے کی اپنے لیے، امت کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے بشارت و خوشخبری بھی سنائی ہے. لہذا اللہ سے ہمیں اس بات کی توفیق مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے زیادہ سے زیادہ دعائیں کر سکیں، اور دعا کی قبولیت
کی راہ میں جس طرح انسان کا اخلاص اور یقین اور اللہ کے حسن ظن یہ انسان کی دعا کی قبولیت کے اغلب امکانات میں سے ہیں یعنی وسائل میں سے ہیں اسی طریقے سے انسان کبھی کبھی دعا کی قبولیت سے محروم ہو جاتا ہے اگر رشتوں کو کاٹنے کی دعا کرے ظلم کی دعا کرے یا شرک کی دعا کرے یا اسی طریقے سے اگر اس کی روزی پاک اور حلال نہیں ہے تو بھی دعا قبول نہیں ہوتی کیونکہ آپ نے فرمایا ثم ذکر الرجل یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدیہ الی السماء ومطعم حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغزی بالحرام فانا یستجاب لك پر اگر نحال ہے مسافر کی دعا رد نہیں ہوتی ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد وعلى ولدي وفي رواية ودعوة الصائم حين يفطر ترمذی کا حدیث تین ایسے لوگ ہیں جن کی دعا قبول ہی ہوتی ہے اللہ کی توفیق کوئی شک نہیں اس کی قبولیت سب سے پہلے مظلوم کی بدعا اگرچہ کافر ہی کیوں نہ جس پر ظلم کیا جائے دعوة المظلوم مستجاب ان کا کافر ہے کافر بھی ہو تو اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے اندازہ کیجیے مظلوم اور مسافر کی دعا کو اللہ رد نہیں کرتا اور والد کی دعا اولاد کے حق میں یا روزہ دار کی دعا افطار کے وقت رد نہیں کرتا تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ مسافر کی دعا اللہ رد نہیں کرتا لیکن ایک آدمی پراگندہ حال ہے حالانکہ حدیث ہے رب رجل اشہد اکبر لو اقسم علی اللہ لا بر بہت سے لوگ پراگندہ حال ہیں لیکن دل ان کا اللہ کی محبت سے لبریز ہے اللہ تعالیٰ ان کی قسم پوری کرتا ہے اسے کئی واقعات ہیں سلف کی لیکن یہ ایسا آدمی جو مسافر ہے یہ نمبر وہ پراگندہ حال ہے جس میں عاجزین کی ساری بہی جاتی ہے اور اس کے بعد بھی دعا کرتے ہیں اللہ ہماری مصیبت دور کر چور آ چکا ہے جیب کاٹ رہا ہے ہمارے پر کوئی واسطہ نہیں ہے لیکن آپ فرماتے ہیں اس کا کھانا حرام اس کا پینا حرام اس کی غذا حرام تو اس کی دعا کیسے قبول ہوگی تو اس سے معلوم ہوا کہ دعا کی قبولیت کے لیے رخمہ حلال ہونا ضروری ہے اس لیے سعد بن ابی وقاص جو مستجاب الدعوات تھے تو جب وہ آئے تو کہا کہ تم اطب طعمتک یعنی اطب مطعمک یعنی اپنا کھانا حلال رکھو تستجب دعوت تمہاری دعا قبول ہوگی حضرت سعد بن ابی وقاص فوکس کرتے تھے ہمیشہ ہر رقمے پر کہ ہمارا رقمہ مکمل پاک اور حلال ہو تو صحابہ کرام میں سعد بن ابی وقاص جو ہے مستجاب الدعوات تھے اور لوگ ڈرتے تھے ان کی بدعاؤں سے تو بعض لوگوں کو بدعائیں لگی ان کی تو لہذا مومن کی آہ سے بھی ڈرنا چاہیے کسی کے دل کو دکھلانے سے بھی ڈرنا چاہیے اور یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری جو بھی دعا ہے اللہ کے نزدیک شرف قبولیت پالے اور ہماری دعا میں عجلت اور جلدی نہ ہو یستجاب لأحدکم ما لم يتعجل یقول دعوت فلم یستجب لی انسان کی دعا قبول ہوتی جب تک جلدی نہ مچائے اور یہ کہے کہ میں دعا کر رہا ہوں اللہ نہیں سننا نہیں اللہ تو سننا ہے لیکن کوئی ضروری نہیں تو اسی وقت دے دے ولو بسط اللہ رزق لعبادی لبغوا فی الارض اگر اللہ سب کے لیے روزی کے دروازہ برابر کھول دے سب کو جو ہے کروڑ کروڑ روپیہ دے دے سب کے کھاتے میں بھی دس دس لاکھ آ جائے تو کیا ہوگا لبغوا فی الارض یہ زمین میں بغاوت کریں گے کہیں گے میں کسی سے کم نہیں میں کسی سے کم نہیں لہذا اللہ تعالیٰ کے پاس جو بہتر ہے دنیا کے مقابلے میں اس کی امید رکھیے اللہ ہم سب کو صحیح دین سیکھنے کی توفیق دے سمجھنے کی توفیق دے اور سمجھانے کی توفیق دے اور ہم میں سے جتنے لوگ ان کی اپنی مرادیں ہیں تمنائیں اور خواہشیں دنیا اور آخرت کی اللہ تعالیٰ وہ تمام خواہشات کی تکمیل فرمائے منزل مقصود تک پہنچائے میں آپ کو فری آف کاسٹ ربانی چینل سے ایک دعا سکھا رہا ہوں اس میں دنیا اور آخرت کی ساری بھلائی کی دعا ہے جب صحابی نے یہ دعا کی تو آپ نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قد ملا یدی خیر دنیا و آخرہ اس کے دونوں ہاتھ جو ہے دنیا اور آخرت کی بھلائی سے بھر گئے فَإِنَّ هَؤُلَاءِ تَجْمَعُ لَكَ دُنْيَاكَ وَآخِرَتَكَ یہ وہ دعا ہے جو دنیا اور آخرت کی ساری بھلائی تمہارے لیے جمع ہو جائے گی ربنا آتنا فی الدنیا کے علاوہ ہے اس کو تو پڑھنا ہی ہے اور دعا ہے اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وارزقنی مسلم شریف اور اگر اضافہ کر لیں واجبرنی وارفعنی اللہم اغفر لی اللہ میری مغفرت فرما وارحمنی میرے اوپر رحم فرما واہدنی اور ہمیں ہدایت دے اور بعض روایات میں عافینی کا بھی لفظ آیا مجھے عافیت عطا فرما اور اس کے بعد ورزقنی ہمیں روزی عطا فرما روزی سے مانا پاک اور حلال روزی دے واجبرنی اور جو کچھ نقصان ہو گیا ہے اب تک 10 لاکھ کے کروڑوں کا جو بھی نقصان ہو گیا دین اور دنیا کے جو مسئلے میں اس نقصان کی تلافی کر دے ورفعنی اور ہمیں بلندی پر پہنچا دے یعنی ایمان کے اعتبار سے بھی اور عمل کے اعتبار سے بھی ہر خیر اور بھلائی میں ہمیں بلندی پہ لے جا آخرت میں بلندی پہ لے جا تو یہ وہ دعا ہے جو دنیا اور آخرت کی بھلائی کو شامل ہے کم سے کم اتنا تو ہمیں چلتے پھرتے پڑھنا ہی چاہیے
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.